اسپیسیفکلی مفتی طارق مسعود صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ سے متعلق جو دیوبندی مکتب سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارا ان سے علمی اختلاف اپنی جگہ، لیکن اس وقت حقیقت بات ہے کہ ان کی لائف رسک کے اوپر ہے، اور وہ دہشت گرد قسم کے مولوی جن کا کام ہی یہ ہے کہ توہین مذہب کی آڑ میں لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشل طریقے سے قتل کر دیا جائے۔ اس ویک میں آپ دو بڑے واقعے پچھلے دو ویکس کے اندر آبزرو کر چکے ہیں، ایک کوئٹہ کے اندر ایک پولیس والے نے نمک حرامی کی اپنی ڈیوٹی کے ساتھ، اور جس شخص پر الزام تھا وہ الزام ثابت ہونے سے پہلے، جو کہ جوڈیشری کا کام تھا، اسے قتل کر دیا، اور ابھی تو خبریں سننے کو آئی ہیں کہ جرگے کے ذریعے اپنی معافی بھی کروا لی ہے اس نے۔ اور یہ تو کوئٹہ کا واقعہ تھا بلوچستان میں۔ سندھ میں بھی ایک واقعہ عمر کوٹ میں رپورٹ ہوا، جہاں 18 گریڈ کے ایک آفیسر تھے، ڈاکٹر، جن کا فیس بک کچھ عرصے سے ہیک ہوا ہوا تھا، جس پہ کچھ گستاخانہ قسم کی پوسٹ لگی۔ اس بیچارے نے خود کہا کہ بھائی یہ میری پوسٹ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اسے مبینہ پولیس مقابلے میں قتل کر کے اس کی لاش کو بھی آگ لگا دی گئی۔ وہ آپ کے سامنے، انشاءاللہ میں نیکسٹ ویک کوشش کروں گا اسے بھی ٹاپک بناؤں۔ اس پورے سیناریو کے اندر مفتی طارق مسعود صاحب کے اوپر الزام لگنا، یہ سیدھا سیدھا ان کے قتل کا فتویٰ جاری ہونے کے مترادف ہے۔ اور آپ کو پتا ہے یہ جو چشتی رسول اللہ پارٹی ہے، ٹی ایل پی والے، جن کے دھرنے صرف قادیانیوں کے خلاف ہیں، چشتی رسول اللہ والی کتابیں وہیں سے پرنٹ ہوتی ہیں جہاں سے وہ لاہور سے دھرنا لے کے نکلتے ہیں، لیکن کبھی ان کی دکانوں کے باہر آپ کو یہ دھرنا دیتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ ان کے گھر کی بات ہے۔ تو یہ جو چشتی رسول اللہ پارٹی ہے، ٹی ایل پی والے، انہیں ایک اچھا موقع مل گیا دیوبندیوں سے اپنا پرانا غصہ اتارنے کا، اور انہوں نے ٹویٹر کے اوپر بھی ٹرینڈ چلانا شروع کر دیا، اور مختلف پوسٹیں بھی لگائیں، مختلف علماء نے بھی تقریریں ریکارڈ کیں۔ اب وہ خطرناک بات بھی آپ یاد رکھیے گا کہ ان کے نزدیک تو توبہ قبول ہی نہیں ہے جب تک کہ بندے کو مار نہ دیا جائے۔ تو یہ توبہ یا رجوع ریکارڈ کروانا، یہ ان مسلمانوں کے لیے جو قرآن و سنت کے ماننے والے ہیں، جو بابوں کے ماننے والے ہیں وہ تو اپنے مولویوں کے اور بابوں کے پیچھے چلتے ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ اس لیے میں تو مفتی طارق مسعود صاحب کو یہ مشورہ دوں گا، آج کل وہ کسی فورن ٹور پہ ہیں، غالباً کینیڈا گئے ہیں، تو کچھ عرصہ وہیں رہیں، سیدھی سی بات ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنید جمشید صاحب نے کچھ بھی نہیں کیا تھا، ان کی زندگی انہوں نے اجیرن بنا دی تھی۔ ایئرپورٹ کے اوپر بھی ان پر اٹیک ہوا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھا لیا، ادروائز انہیں بھی شہید کر دینا تھا۔ طارق مسعود صاحب کا جو جرم ہے وہ ان سے بہت بڑا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان سے گستاخی ہوئی ہے۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ انجانے میں ہوئی سبقت لسانی ہے، سلپ آف ٹنگ ہے، اور جب ان کی توجہ دلائی گئی تو انہوں نے معذرت بھی ریکارڈ کروا دی، اس میں انہوں نے کہا میں رجوع کرتا ہوں، اگرچہ وہ رجوع ہمارے علماء کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے، کیونکہ ان کا موقف یہ ہے کہ غیر مشروط معافی مانگنی چاہیے، اگر مگر کے ذریعے نہیں۔ تو میرے خیال ہے مفتی صاحب کو اس قسم کی بھی ایک معافی ویڈیو میں ریکارڈ کروا دینی چاہیے، ادروائز انہوں نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ ویسے تو چانس ہے کہ ابھی بھی پیچھے نہ ہٹیں، لیکن جب ان کی منہ بولی آپ خواہش پوری کر دیں گے تو پھر ان کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں رہے گا۔ بہرحال اب پوری زندگی ان کی اس اعتبار سے تو ونریبل ہے، کیونکہ جو لوگ دہشت گرد مولویوں کے تربیت یافتہ ہیں وہ تو ان کی تاک میں رہیں گے، کیونکہ انہوں نے جنت میں پہنچنے کے لیے آسان ذریعہ اسی کو بنانا ہے، اور کوئی نیکی کا کام انہوں نے کیا یا نہیں کیا، اپنے زوم میں انہوں نے یہ نیکی کا کام کر کے جنت کمانی ہے۔ تو طارق مسعود صاحب کے لیے میری ریکویسٹ یہی ہے کہ ایک تو 2-3 مہینے کے لیے بھی جہاں ہیں دوسرے ملک میں وہیں رہیں، نمبر 2 غیر مشروط معافی کی ایک ویڈیو اپلوڈ کریں، کیونکہ ان کے اپنے مکتب فکر کے بھی بڑے بڑے علماء انہیں کنڈیم کر رہے ہیں، اتنے سخت انداز میں نہیں، لیکن بہرحال انہوں نے یہ مانا ہے کہ یہ گستاخی ہوئی ہے۔ رہے بریلوی حضرات، تو وہ تو موقع کی تلاش میں تھے، اور میں پرسنلی کافی زیادہ فکر مند ہوں اس حوالے سے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ جیسے ہی ان کی رجوع کی ویڈیو آئی، سب سے پہلے میں نے
اس کے نیچے کامنٹس کیے، اسے اپنے آفیشیل پیج سے شیئر کروایا کہ کہیں شیطان ہمارے اسٹوڈنٹس میں سے کسی کو بہکا نہ دے اور وہ کسی ایسے ٹرینڈ کا حصہ بن جائے جس میں ایک مسلمان کی لائف ونریبل کر دی جائے، اگرچہ ان سے مس ہینڈلنگ ہوئی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جب انہوں نے رجوع ریکارڈ کروا دیا، معذرت کر لی، تو اب اس معاملے کو ٹھپ کر دینا چاہیے۔ اگر وہ رجوع نہ بھی ریکارڈ کرواتے تب بھی ہم نے اس قسم کی کوئی حرکت نہیں کرنی کہ کسی کے قتل کے اوپر ابھارا جائے یا اس کے اوپر اس قسم کا الزام لگایا جائے کہ اس کی زندگی، اس کی فیملی کی زندگی مشکل ہو جائے۔ دعوت توبہ ہی پیش کی جائے گی، اور اگر اختلاف اس نوعیت کا ہوگا تو قانونی راستہ اختیار کیا جائے گا ایف آئی آر کے ذریعے۔ سیدھی سی بات ہے، قانون کو خود ہاتھ میں لینا یہ اتنا خطرناک کھیل ہے کہ اس کے ذریعے کوئی شخص اپنی ذاتی دشمنی بھی نبھا سکتا ہے، جو اکثر ہوتا ہے۔ اس لیے میں نے فوراً اسے شیئر کیا، کامنٹس کر دیے، تاکہ یہ معاملہ ایٹ لیسٹ ہمارے حوالے سے تو ٹھپ ہو جائے، کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر دعوت و تبلیغ کے حوالے سے جو لیڈنگ پلیٹ فارم ہے وہ ہمارا ہی ہے۔ اس لیے مجھے خطرہ تھا کہ کوئی شیطان کے بہکاوے میں آ کے غصہ نکالنے کی کوشش نہ کرے خام خواہ۔ ہمارا ان سے علمی اختلاف ہے، بنیادی عقائد کے اوپر اختلاف ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور وقتاً فوقتاً وہ ہم ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں ان کی غلطیاں بھی، ان کے بزرگوں کی بھی، چاہے ان کو برا لگے، لیکن یہ تو ہمارے کام کا حصہ ہے۔ صرف امر بالمعروف نہیں کرنا، نہیں عن المنکر بھی کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ جو ان کی ویڈیو ہے وہ انٹرنیٹ کے اوپر اویلیبل ہے، کچھ اس کے شارٹس قریب والے بھی اویلیبل ہیں۔ جس کے اوپر زیادہ ہنگامہ کھڑا کیا ہے وہ پیچھے سے کسی نے اپنے موبائل میں بنائی ہوئی ہے اور اسے اپلوڈ کر دیا۔ ظاہر ہے وہ تقریر کر رہے تھے تو اپلوڈ ہی ہونی تھی۔ اس تقریر کے بعد بھی وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں نے ان کا الگ سے ایک انٹرویو کیا ہے اسی بات کے اوپر۔ وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ ان سے مسئلہ مس ہینڈل ہو گیا۔ پھر ایک شخص نے ان کے ساتھ بیٹھ کے ویڈیو بنائی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، اس طریقے سے تو آپ کافروں کے ہاتھ میں ایک ہتھیار دے رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں، کافروں کو جواب مل جائے گا میری اس بات سے، اور پھر اپنی بات کی دلیل میں مختلف وہ باتیں کرتے رہے، وہ میں تھوڑا بہت یہاں پہ ڈسکس بھی کر لوں گا انشاءاللہ۔ اور اس میں انہوں نے یہاں تک کہا کہ ڈکشنری اس زمانے میں موجود تھی اور یہ جو میں نے بات کی وہ میں نے ظاہراً ڈکشنری کے خلاف، نعوذ باللہ، قرآن کی بعض آیات کے الفاظ ہیں۔ تو حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے، ڈکشنری اس زمانے میں نہیں تھی۔ ڈکشنری تو نان عربک لوگوں کو عربی سکھانے کے لیے بعد میں بنائی گئی ہے، پہلے زبان وجود میں آتی ہے، بعد میں ڈکشنری وجود میں آتی ہے۔ انگلش بولنے والوں نے پہلے انگلش زبان کو اسٹیبلش کیا ہے، اس کے بعد جن لوگوں کو انگلش نہیں آتی ان کے لیے انہوں نے وہ سارے وہ ٹینسز کا سلسلہ شروع کیا اور بتایا یہ وربز ہوتے ہیں، اور اس طریقے سے مختلف چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی تاکہ جو انگلش نہیں جانتے وہ انگلش سیکھ سکیں۔ تو یہ بات ان کی غلط تھی، وہ ویڈیوز اویلیبل ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو تین گستاخیوں کا الزام طارق مسعود صاحب کے اوپر لگا ہے۔ اب چونکہ یہ لگا ہے، ہمارے نزدیک تو ان کا رجوع کر لینا کافی ہے، لیکن چونکہ ایک کریٹیکل ایشو پبلکلی سامنے آیا ہے، ایٹ لیسٹ ان لوگوں کو ایڈریس کرنے کے لیے جو ان چیزوں سے متاثر ہوئے ہیں یا متنفر ہوئے ہیں، انہیں ریئل پکچر قرآن و سنت کی روشنی میں پتہ چل جائے۔ پہلا الزام ان کے اوپر علماء کی طرف سے یہ ہے کہ انہوں نے قرآن حکیم کے حوالے سے جو یہ سٹیٹمنٹ دی کہ اس میں گرامر کے پوائنٹ آف ویو سے بظاہر ایرر موجود ہے، غلطی موجود ہے، یہ بالکل جھوٹی بات ہے۔ کسی گرامر کے رول سے کوئی قرآن پاک میں غلطی موجود نہیں ہے، وہ انشاءاللہ میں اسے بریف کر دوں گا۔ دوسرا انہوں نے الزام جو لگایا کاتبین وحی کے حوالے سے، وہ صحابہ کرام علیہم رضوان پر تو کم الزام لگتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات پر اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی ذات پر وہ الزام چلا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہوئی ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، بے شک اس الذکر یعنی یاد دہانی کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ تو نہ صرف یہ صحابہ کرام جو کاتبین وحی تھے ان کی توہین ہے، بلکہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کی بھی توہین ہے کیونکہ ان کے استاد تو وہ تھے، وہ لکھوا رہے تھے وہی، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بھی توہین ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔